अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द हेल्थ शो। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर इकराम। नाजरीन, बिला इरादा पेशाब का ख़ता हो जाना एक ऐसा मसला है जो उम्र के इंतहाई हिस्से में अक्सर व बेशतर लोगों को दरपेश होता है। अमूमन लोग शर्म की बिना पर किसी भी मौलिद से रुजू नहीं करते। नतीजा ये निकलता है कि इस मसले की वजह से उनका दीन और उनकी दुनिया दोनों ख़तरे में पड़े हुए होते हैं, और इसके अलावा इसकी बिना पर उनको काफ़ी शर्मिंदगी और मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। आज हम इसी मौजू पर बात करेंगे, यानी यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस। आज के इस मौजू पर रोशनी डालने के लिए बतौर मेहमान हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर सैयद इम्तियाज़ अली, जो कि कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट हैं, हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट ऑफ यूरोलॉजी हैं एट ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल क्लिफ्टन। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आज आपने अपना कीमती वक्त दिया है इस अहम मौजू पर बात करने के लिए। माई प्लेजर। डॉक्टर साहब, अमूमन पेशाब बिला इरादा ख़ता हो जाने का मामला उम्र के किस हिस्से में दरपेश आता है, और हमारे यहाँ ये मामला कितना आम है? ये जो यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस है, हम इसको दो हिस्सों में हम डिवाइड कर लेते हैं। एक तो बेड वेटिंग, जिसको हम नॉक्टर्नल एन्यूरिसिस कहते हैं, वो उम्र के इब्तदाई हिस्से में बच्चों को पेश आती है, जो स्पॉन्टेनियसली रिमिट कर जाती है, ठीक हो जाती है विद इंक्रीजिंग एज। जी, उसको भी हम यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस या बेड वेटिंग कहते हैं। मगर जिस टॉपिक को हम आज फोकस कर रहे हैं वो यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस उम्र के बढ़ते हुए हिस्से में ज़्यादा होती है। आमतौर पे 60 साल की उम्र के बाद तमाम आबादी का रफली 30 से 35% जो आबादी का हिस्सा है जी। उनको किसी न किसी फॉर्म की यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस होती है। अच्छा डॉक्टर साहब, इस किस्म के मसाइल ख़वातीन में ज़्यादा पाए जाते हैं या मर्दों में? मेल इस टू फीमेल रेशो तकरीबन 1:2 है, यानी ख़वातीन में ये तकरीबन दुगने इसका इंसिडेंस है एज़ कम्पेयर टू द मेल्स। जिस्म में ऐसी कौन सी तब्दीलियाँ आ रही होती हैं जिसकी बिना पर ये मसला दरपेश आता है? देखें, ब्लैडर का जो है, जो मसाना है, उसका ख़ास प्रेशर होता है जी और जो पेशाब की नाली है जहाँ पे कंट्रोल मैकेनिज्म है उसका भी एक प्रेशर होता है। जी जब भी किसी वजह से मसाने का प्रेशर ओवरकम कर जाएगा नाली के प्रेशर से, तो इनकॉन्टिनेंस हो जाएगी। यही मिक्चुरेशन का भी, यानी पेशाब करने का भी यही अमल है कि ब्लैडर प्रेशर इंक्रीज करता है और नाली का प्रेशर डिक्रीज करता है। तो लेकिन वो इरादतन होता है, मगर यही अगर बिला इरादतन होने लगे तो यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस कहलाता है। अच्छा, इनकॉन्टिनेंस की अक़साम भी हैं क्या? आम तौर पे अगर आप ब्रॉड क्लासिफिकेशन में जाएं जी तो आप ये समझ जाएं कि जी, एक जो नॉर्मल रास्ता है यूरिथ्रा यानी पेशाब की नाली, उसके ज़रिए अगर इनकॉन्टिनेंस हो रही है तो हम उसको यूरिथ्रल इनकॉन्टिनेंस कहेंगे, जो नॉर्मल रास्ते से पेशाब बिला इरादा निकल जाता है। जी मगर कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिसमें कोई एब नॉर्मल रास्ते बन जाते हैं, जैसे फिस्टुलाज वगैरह। जैसे फिस्टुलाज हैं, एक्टोपिक यूरेटर है, या एक बड़ी इंटरेस्टिंग कंडीशन है, मतलब पैदाइशी कंडीशन है, एक्टोपिया विजाइकी कहते हैं इसको। इसमें होता ये कि मसाने का जो सामने वाला पोर्शन है वो बना ही नहीं होता, और एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल भी डेफिशिएंट होती है पैदाइशी तौर पे, यानी चाइल्ड बर्थ के फौरन बाद जो है आपको एक जैसे मसाने की जगह पे एक गोश्त की जैसे रेड कलर की एक बोटी है वो नज़र आती है, और बच्चा या बच्ची वहाँ से इनकॉन्टिनेंट होते हैं। तो ये पैदाइशी वजूहात में से एक है एक्टोपिया विजाइकी। इसके अलावा विजाइको विजाइनल फिस्टुलाज, ये वो फिस्टुलाज हैं जो ख़वातीन में होते हैं, और इसमें मसाना और विजाइना या किसी भी और हिस्से में एक एबनॉर्मल कम्युनिकेशन वाक़ हो जाता है, जिससे पेशाब 24 घंटे कतरा कतरा लीक कर रहा होता है। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, अमूमन ऐसी कौन सी वजूहात होती हैं जिसकी बिना पर इनकॉन्टिनेंस एडवांस स्टेजेस में मिलता है? एडवांस स्टेजेस की जो इनकॉन्टिनेंस, उसमें डिमेंशिया, सीनाइल डिमेंशिया, ओल्ड एज, पार्किंसंस डिजीज़, ये वो कंडीशंस हैं जिसमें बूढ़ों में बाज़ दफ़ा सोते में भी पेशाब ख़ता हो सकता है, या फिर बहुत सारी ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें सडन अर्ज होती है, यानी एकदम पेशाब लगता है और पेशाब का ख्याल आते ही जो है बाथरूम की तरफ भागते भागते कमरबंद खोलते खोलते कुछ पेशाब का हिस्सा निकल जाता है। इसको हम अपनी ज़ुबान में अर्ज इनकॉन्टिनेंस कहते हैं। दूसरी जो बड़ी वजह है वो स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस है,
اسٹریس یورینری انکانٹیننس زیادہ تر خواتین کو بھی ہوتی ہے اور مردوں میں بھی پائی جاتی ہے، مگر خواتین میں زیادہ کامن ہے۔ ریپیٹڈ ملٹیپل چائلڈ برتھ، مسلز ویک ہو جاتے ہیں، اسٹریچ آؤٹ ہو جاتے ہیں، پیلوک فلور جو ہے مثانے کو پراپر سپورٹ نہیں کرتا، اور مثانے کا پریشر جیسے ہی بڑھتا ہے، کھانسنے سے، چھینکنے سے، وزن اٹھانے سے، جھکنے سے تھوڑا سا پیشاب نکل جاتا ہے، یہ جینون اسٹریس یورینری انکانٹیننس کہلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مکسڈ یورینری انکانٹیننس ہے جس میں ارج اور اسٹریس دونوں کے ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں، یعنی کچھ حصہ جو ہے وہ اسفنٹر ڈیفیشنسی یعنی مثانے کا جو کنٹرول میکینزم ہے وہ بھی ویک ہے، اور ساتھ ارجنسی کا بھی ایلیمنٹ ہے، یعنی پیشاب کا خیال آتے ہی باتھ روم کی طرف جانے کو دل چاہے اور جاتے جاتے کچھ پیشاب نکل جائے۔ اشرف صاحب، ایسے کون سے رسک فیکٹرز ہیں یا ایسے کون سے عوامل ہیں جو اگر زندگی میں موجود ہوں تو اس خدشے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں کہ بلا ارادہ پیشاب خطا ہو جائے گا؟ دیکھیں، ایک تو یہ کہ خواتین ایز پر سی یہ لوگ دے آر مور پرون بیکاز آف دا چائلڈ برتھ پروسیجرز، دے آر مور پرون۔ اس کے علاوہ انکریزنگ ایج، جب عمر جس طرح بڑھتی ہے یہ پیشاب کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کرونک کھانسی اگر ہے، بہت پرولونگ کھانسی کسی کو ہے تو نیچرلی کھانسی کی وجہ سے مثانے پہ زیادہ پریشر پڑے گا، انکانٹیننس ہو سکتی ہے۔ کسی کو کرونک کانسٹیپیشن ہے، قبض ہے، تو قبض جو ہے وہ دو طرح سے ایک تو ڈائریکٹ پریشر آن دا بلیڈر، اور دوسرا سٹریننگ کی وجہ سے مثانے پہ پریشر زیادہ پڑتا ہے اور انکانٹیننس ہو سکتی ہے۔ جی اشرف صاحب، یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کے ساتھ شرم کا معاملہ بھی منسلک ہے اور اس کے علاوہ وہم کا معاملہ بھی منسلک ہو سکتا ہے۔ تو وہم کی بنیاد پر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جتنے مریض آپ کے پاس اس مسئلے کی بنا پر آتے ہیں، کیا ان میں سے سب کے ساتھ یہ معاملہ واقعتاً ہوتا ہے، یا کچھ صرف ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے اندر یہ معاملہ ہو نہیں رہا ہوتا لیکن ان کو شک یا شبہ ہوتا ہے کہ ایسا ہے؟ سچی بات تو یہ، میرے پاس اکثر اس طرح کے لوگ آتے ہیں اور خاص طور پہ ان میں میل زیادہ ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی ڈاکٹر صاحب، وہ جو پیشاب کے قطرے نکل جاتے ہیں اور نماز جو وضو ٹوٹ جاتا ہے اور اس طرح کے مسائل۔ دیکھیں، ان کو میں عام طور پہ یہ بتاتا ہوں کہ جو مردانہ پیشاب کی نالی ہے ایک لانگ اسٹرکچر ہے، تقریباً 20 سینٹی میٹر اس کی لینتھ ہوتی ہے۔ جی کامنلی میں ان کو یہی سمجھاتا ہوں کہ جس طرح آپ گارڈن میں پائپ سے اگر آپ پانی دے رہے ہیں اور آپ پیچھے سے نل بند کر دیں اور پائپ کو تھوڑا سا جھٹکیں تو رستے کا جو پانی ہے وہ پائپ سے نکلے گا۔ اسی طرح جو مردانہ نالی ہے اس کا جو کنٹرول میکینزم ہے وہ بالکل بلیڈر نیک کے اوپر واقع ہے، یعنی اندر کی طرف، اور نیچے ایک ریڈنڈنٹ اسٹرکچر ہے جس میں 2-4 قطرے انٹریپ ہو سکتے ہیں، جو پیشاب کرتے ہوئے جب لوگ اٹھتے ہیں، کھانستے ہیں، چھینکتے ہیں تو رستے میں 1-2 قطرے آ جاتے ہیں۔ ان کو ہم یہی ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ سکون کے ساتھ یورین کریں، اور اگر آپ کو شک ہے تو آپ ایک دفعہ کھانس کے یا نالی کو تھوڑا سا دبا کے وہ پیشاب کے 1-2 قطرے اگر ہیں اس کے بعد آپ فارغ ہوں تاکہ آپ کو یہ شبہ نہ رہے۔ اچھا، یہ جو مسائل ہیں یہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ وہم کے مسائل ہیں، مگر کچھ لوگوں کو جینونلی جی انکانٹیننس ہوتی ہے، اور اولڈ ایج انکانٹیننس ہے جیسے، یا کہا جاتا ہے پروسٹیٹیکٹمی کے بعد، یعنی ایک آپریشن ہے جو مردانہ پروسٹیٹ غدود ہوتا ہے، اس کے آپریشن کے بعد جو ہے وہاں پہ ایک فوسا بن جاتا ہے، یعنی ایک کیوٹی بن جاتی ہے، اس میں کچھ پیشاب جمع ہو جاتا ہے اور نیچرلی وہ بعد میں ہو سکتا ہے کہ ایک 5 ml یا 10 ml پیشاب آ جائے۔ ان کو بھی ہم یہی ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ تھوڑا سا ویٹ کر کے، کھانس کے، اٹھ کے، بیٹھ کے پھر آپ باہر نکلیں باتھ روم سے تاکہ آپ کو یہ مسئلہ نہ ہو۔ اس میں آپ کو ایک اپنا مریض بتاؤں جس کی میں نے TURP کیا، اور اس کو مطلب یہ کہ انہوں نے مجھے بار بار یہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب مجھے انکانٹیننس ہوتی ہے، اور یہ کسی بھی یورولوجسٹ کے لیے ایک نائٹ میئر ہے کہ TURP کے بعد پیشنٹ انکانٹیننٹ ہو جائے۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ میرے جو پچھلے کوئی 10-12 سال کے کیریئر میں ابھی تک کوئی پوسٹ TURP انکانٹیننس مجھے ابھی تک اللہ کا شکر ہے سامنا نہیں کرنا پڑا۔ تو میں نے جب ان سے ڈیٹیلڈ انٹرویو اور ہسٹری اور سارا کچھ لیا اور میں نے ان کو ایگزامن کیا، تو مجھے سچی بات ہے کہ بالکل میں نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ کپڑے بھیگ جاتے ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں، مگر مجھے انکانٹیننس ہوتی ہے۔ میں نے کہا کہ کیا آپ کو کوئی
انڈرویئر میں پیڈ کوئی رکھنا پڑتا ہے یا کوئی ڈائپر استعمال کرنا پڑتا ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں. تو اس وجہ سے جو پوسٹ پروسٹیٹیکٹمی انکانٹیننس ہے وہ بھی ایک وجہ انکانٹیننس کی ہے, بٹ ایکسپیرینس ہینڈز میں اٹ از اے ویری ریئر کاز آف انکانٹیننس. اور اگر کوئی سرجن ایک سال میں ایک یا 10 سال میں بھی ایک انکانٹیننٹ ایسا پیشنٹ کر دے تو وہ ساری عمر اس کو یاد رہتا ہے کہ یہ اس وجہ سے ہوا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, میں ابھی تھوڑی دیر کے لیے باتوں کا سلسلہ روکتے ہیں. ناظرین, وقت ہو ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. بریک سے واپس آ کر یورینری انکانٹیننس کے متعلق مزید بات کی جائے گی. کیپ واچنگ دا ہیلتھ شو.